अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं उर्दू पॉइंट। मेरा नाम बिलाल अब्बासी है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कानूनी जंग हार गई और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने पीटीआई से बल्ला छीन लिया है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में मैं इस वक्त मौजूद हूँ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से इंतखाबी निशान आखिरी लम्हों में, आखिरी मिनट्स में छीन लिया गया है। सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच ने यह फैसला दिया और कहा कि पेशावर हाई कोर्ट के 2 रुकनी बेंच को कलअदम करार दिया जाता है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इलेक्शन रूल्स रेगुलेशंस के मुताबिक नहीं करवाए, जिस तरह इलेक्शन कमीशन ने कहा था। पेशावर के एक छोटे से इलाके में इलेक्शन करवा के और 20 बंदों ने हाथ खड़े करके बैरिस्टर गौहर को चेयरमैन बना दिया है। 12 पिटिशनर थे जिन्होंने पिटिशन फाइल की थी कि हम इलेक्शन लड़ना चाह रहे थे, कोई फॉर्म नहीं दिया गया। आज ये घूमता फिरता केस आज से 2 दिन कबल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में पहुंचा। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में पूरा दिन हियरिंग होती रही। 3 रुकनी बेंच ने यह फैसला दिया है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से इंतखाबी निशान बल्ला छीन लिया गया है। सबसे बड़ी खबर आपको इस वक्त उर्दू पॉइंट पे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से दे रहे हैं। इंतखाबी निशान बल्ला छीन लिया गया है। जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पहचान थी उसको छीन लिया गया है। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो उम्मीदवार हैं वो आजाद हैसियत से इलेक्शन लड़ेंगे या किसी पार्टी के जो और पार्टीज हैं, जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग, नून, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, जमीयत उलमा इस्लाम के अलावा जो और पार्टीज हैं छोटी, उनके इंतखाबी निशान पर इलेक्शन लड़ सकते हैं। और 11:30 तक का टाइम है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में कि जो अपने इंतखाबी निशान है वो जमा करवाए जाएं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला शदीद हमने देखे परेशान थे, गमजदा थे। हामिद खान साहब ने दलाइल दिए, बैरिस्टर गौहर खान साहब ने दलाइल दिए, चीफ जस्टिस काजी फायद ईसा साहब ने 3 रुकनी बेंच बनाया था, उसकी सरबराही काजी फायद ईसा कर रहे थे। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से बल्ला छीन लिया गया है। मेरे कैमरामैन आपको इस तरफ दिखाएंगे। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के मनाजिर हैं ये। मेरे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफी, सीनियर कोर्ट रिपोर्टर हैं हसनान मलिक साहब। हसनान साहब बताइएगा क्या फैसला हुआ है सर? देखिए, फैसला बड़ा सिंपल कि इलेक्शन कमीशन का वो फैसला जिसमें ये था कि पीटीआई की इंटर पार्टी इलेक्शन ठीक नहीं है वो बरकरार रखा गया, उसको रिस्टोर किया गया। और पेशावर हाई कोर्ट का वो फैसला जिसमें कहा गया था कि इनको बल्ले का निशान अलाट करें वो गलत डिक्लेयर हुआ। तो सिंपल ये है कि पीटीआई के अब उनको इलेक्शन का निशान नहीं मिलेगा और वो विदाउट इलेक्शन सिंबल इलेक्शन लड़ेगा। तवील आज आर्गूमेंट्स हुए, इससे पहले भी हुए। 3 रुकनी बेंच इस केस की समाअत कर रहा था। क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो बड़े नामी ग्रामी वकला थे मुतमईन नहीं कर पाए सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को? देखिए, मेरा ख्याल है कि वो इरेगुलरिटीज थी इलेक्शन, इंटर पार्टी इलेक्शन में इरेगुलरिटीज थी, वो खुद भी एडमिट कर रहे थे। वो ये कह रहे थे कि इलेक्शन कमीशन के पास जुरिडिक्शन नहीं, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने कहा जुरिडिक्शन है। लेकिन ये ख्याल किया जा रहा था कि सुप्रीम कोर्ट को मिडल वे निकालेगी और एक पार्टी को जिस तरह माजी में होता रहा ये नहीं करेगी, उनको इलेक्शन सिंबल जो है वो कहीं ना कहीं अलाट हो जाएगा। तो वो मेरा ख्याल है कि आज सुप्रीम कोर्ट ने नहीं किया। सुप्रीम कोर्ट ने का जो बड़ा क्लियर था उन्होंने मिडल वे नहीं रखा। सर मैंने देखा बैरिस्टर गौहर खान साहब ने दलाइल दिए, उसके अलावा हामिद खान साहब ने दलाइल दिए, अली जफर साहब ने दलाइल दिए। सर उन्होंने यही प्ली ली कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान बल्ले का इंतखाबी निशान नहीं छीन सकता। शॉर्ट ऑर्डर किया है चीफ जस्टिस काजी फायद ईसा साहब ने और कहा है कि हम थोड़े टाइम में अपनी वेबसाइट में भी जारी कर देंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बल्ले से महरूम हो गई है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जो लेवल प्लेइंग फील्ड की बात हो रही थी कि सुप्रीम कोर्ट से मिल जाएगी, वो नहीं मिली। जी बिल्कुल नहीं हुआ। तो लेवल प्लेइंग फील्ड देखें वो एक अलग मैटर है, वो टेकअप होना है सोमवार को। ये मैटर और मेरा ख्याल है कि आज कोई जमहूरियत के लिए कोई अच्छा दिन नहीं है। बेशक इंटर पार्टी इलेक्शन सब कुछ कराए जाए, लेकिन जाए तो इस तरीके से सुप्रीम कोर्ट जो है वो उनको कोई मिडल वे देना चाहिए था। इस वक्त परसेप्शन हो गई है वो अच्छी नहीं है सुप्रीम कोर्ट के हवाले से। वो इस वजह से कि क्या इस वक्त जो रियासत की बयानी है और 9 मई के बाद जो कुछ हो रहा है, सुप्रीम कोर्ट का आर्डर जितना भी वैलिड हो, आम लोगों में यही है कि ये आर्डर उस तरह। वैसे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो इंतखाबात थे वो भी तो उस तरह के सर नहीं किए। बिल्कुल, मैं आपको बात ठीक कह रहा हूँ, लेकिन क्या अगर 9 मई का वाक़या न होता, रियासत की बयानियों के साथ लड़ती ना और ओवर कॉन्फिडेंस यानी ये जो पीटीआई उधर ये में भी ना होता उनके साथ। बहुत शुक्रिया। हसनान मलिक साहब मेरे साथ मौजूद थे, सीनियर सहाफी। हामिद खान साहब मेरे साथ मौजूद हैं। हामिद खान साहब, आपने बड़े दलाइल दिए लेकिन अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बल्ले का इंतखाबी निशान नहीं मिला। यू आर अ फाउंडर मेंबर ऑफ पीटीआई सर, आप सीनियर कानूनदान हैं, आप तरीके से इलेक्शन करवा सकते थे सर, जैसे इलेक्शन हुए जिसको सुप्रीम कोर्ट ने भी रिजेक्ट कर दिया। बहरहाल
میں سمجھتا ہوں کہ یہ الیکشن جو ہے کسی طور پر بھی دوسری پارٹیوں سے کم تر نہیں تھے، اور سپریم کورٹ کے سامنے ہم نے یہی کہا تھا کہ ان کے درمیان کسی قسم کے بھی ڈسکرمنیشن نہیں ہونی چاہیے۔ میں سمجھتا ہوں سپریم کورٹ کو اس ہمارے دلیل پر زیادہ توجہ دینی چاہیے۔ تو کیا غمزدہ ہیں، کس طرح پاکستان تحریک انصاف سر الیکشن لڑے گی؟ وہاں اس کے اوپر ابھی مشورہ کریں گے تو کچھ فیصلہ کریں گے، ابھی قبل از وقت ہے۔ بہت شکریہ۔ حامد خان صاحب میرے ساتھ موجود تھے۔ یہ سپریم کورٹ کے براہ راست مناظر آپ کو اس وقت ہم دکھا رہے ہیں۔ علی ظفر صاحب جو پاکستان تحریک انصاف کے وکیل ہیں، ان سے بات چیت کرنے کی کوشش کریں گے۔ حامد خان صاحب سے ہم نے بات کی، اسناد ملک صاحب سے ہم نے بات کی، حامد خان صاحب سے بات چیت کرنے کی ہم نے کوشش کی، ان سے سوالات کیے۔ مریم نواز میرے ساتھ موجود ہیں، جیو نیوز کی رپورٹر ہیں، سپریم کورٹ کور کرتی ہیں۔ مریم کیا بتائیے گا، آپ نے چیف جسٹس قاضی فواد نثار صاحب کی باڈی لینگویج سے کیسا پایا تھا دن کو جب پروسیڈنگ ہو رہی تھی کہ بلہ ملے گا یا نہیں ملے گا؟ دیکھیے کل کی پروسیڈنگ سے یہ لگ رہا تھا کہ شاید مل جائے گا بلہ، لیکن آج جب پروسیڈنگ شروع ہوئی 2 دفعہ بریک ہوئی، ساری دفعہ میں یہی لگا کہ اب بلے کا نشان پی ٹی آئی کو نہیں مل سکتا۔ بیسیکلی پی ٹی آئی نے انٹر پارٹی الیکشن سے متعلق ثابت کرنا تھا، عدالت کی صورت ان کی کسی آرگیومنٹ سے کنونس ہی نہیں، اس کو بلے کا نشان میں کیسے مل سکتا تھا۔ اور پھر الیکشن کمیشن جو بھی ایگزامپلز ان کے سامنے کوٹ کر رہا تھا، عدالت ان کو ایز اے ایگزامپل کے طور پہ ان کو نوٹ کرتی جائے تھی، لیکن فیصلے میں بھی نوٹ کر دیا کہ 13 جماعتوں کی اور بھی انتخابی نشان لیے، تو اس لیے پی ٹی آئی نے بھی انٹر پارٹی الیکشن درست نہیں کرایا، وہ بھی اہل نہیں ہے بلے کے انتخابی نشان کے، تو عدالت کنونس دکھائی آج برا دن۔ اب کیا قانونی پوائنٹ آف ویو ہے؟ آپ بھی بڑے عرصے سپریم کورٹ کو کور کرتی ہیں، موسٹ پرومیننٹ چینل کے ساتھ ہیں آپ، یہ بتائیے گا کہ اب پاکستان تحریک انصاف کے لیے بہت مشکل نہیں ہوگی، اور یہ فیصلہ جمہوریت کے لیے کیسا دکھ رہا ہے آپ کو؟ دیکھیے بلا شبہ پاکستان تحریک انصاف کے لیے مشکل تو ہوگی، لیکن ان کے لیے زیادہ پرابلم تب ہوگی اگر ان کو ایک ہی سمبل ان کی پوری پارٹی کو نہ دیا گیا۔ لیکن اس کے علاوہ جو سپریم کورٹ کا تفصیلی فیصلہ اس کیس کے اندر آئے گا وہ صرف پی ٹی آئی کے لیے نہیں ہوگا، وہ پھر تمام تر سیاسی جماعتوں کے لیے ہوگا، کیونکہ سپریم کورٹ کے جو آرڈرز ہوتے ہیں وہ ایک قانون کے برابر کی حیثیت رکھتے ہیں۔ مجھے لگتا ہے کہ یہ آرڈر اگر آج پی ٹی آئی کے لیے پرابلم ہے تو فیوچر میں باقی ساری سیاسی جماعتوں کے لیے بھی پرابلم ہوگا۔ انتظار کرنا پڑی، کورٹ روم میں ہم نے دیکھا قاضی فائز نثار صاحب آئے تو وہ بھی ان کی آنکھوں سے دکھ رہا تھا کہ بڑے تھکے ہوئے ہیں، ایسا ہی تھا، صافی بھی تھک گئے تھے آج۔ دیکھیے بہت دیر انتظار کیا، تقریباً آپ کہہ سکتے ہیں 12 گھنٹے 13 گھنٹے کا یہ ٹائم پیریڈ تھا۔ صبح 10 بجے سے ہم بیٹھے، رات 11:30 بجے فیصلہ آ رہا ہے، تو بلا شبہ ججز بھی تھک گئے تھے، ہم بھی تھک گئے تھے، لیکن بالآخر فیصلہ ایکسپیکٹ یہی کیا جا رہا تھا۔ یقینی طور پر پی ٹی آئی والوں کو مایوسی ہوئی ہوگی، اتنے طویل انتظار کے بعد بھی کوئی اچھی خبر ان کو نہیں مل سکی، لیکن الیکشن کمیشن کی جیت تھی۔ جتنے کچھ الیکشن کمیشن کے وکلا یہاں سے گئے ان کے لیے انتخابی فہرست جاری کرنا آسان ہوگا۔ بہت شکریہ۔ مریم اورنگزیب میرے ساتھ، مریم نواز میرے ساتھ موجود تھی۔ نیاز اللہ نیازی صاحب سے بات چیت کرنے کی کوشش کریں گے۔ سر ادھر آ جائیں، میرے ساتھ موجود ہیں پاکستان تحریک انصاف کے چیف الیکشن کمشنر نیاز اللہ نیازی صاحب۔ نیازی صاحب بہت بہت شکریہ، آپ کے وقت کا ڈس اپوائنٹمنٹ ہے، مایوسی ہے سر آج کے فیصلے کے بعد، لیکن آپ نے دیکھا جائے تو انتخابات اس طریقے سے نہیں کروائے جیسے کروانے چاہیے تھے، آپ کو پتا تھا نظام خلاف ہے ابھی سر؟ میں بتاتا ہوں، دیکھیں اسی انتخابات کے اوپر پشاور ہائی کورٹ نے فیصلہ کیا، اسی انتخابات کے اوپر ایک سنگل بینچ نے فیصلہ کیا، وہ فیصلے بھی آپ کو نظر آنے چاہیے کہ یہی الیکشن تھا، اور وہ فیصلہ پڑھیں کہ کتنا کمپریہنسو فیصلہ لکھا ہے ہائی کورٹ نے۔ اب میں اگلی بات بتانا چاہتا ہوں، ہم نے اس فیصلے کے خلاف جب آرڈر ودرا ہوا، ہم نے جہاں اس آرڈر انٹرم کو چیلنج کیا سپریم کورٹ میں، یہ میرے دوست سامنے موجود ہیں، اس آرڈر کو چیلنج کیا 4 تاریخ کو، 5 تاریخ کو ہم نے کہا کہ یہ لگایا جائے، کیس لگایا جائے اور ہمیں سنا جائے، جو آرڈر ہمارا بلے کا نشان ویب سائٹ پہ پی سی پی نوٹیفائی کرنا تھا اس کو نوٹیفائی نہیں کیا گیا اور یہ ودرا کیا گیا ہے۔ اس کے بعد پھر میں نے آ کے پٹیشن دی کہ اس کو کورٹ میں لگایا جائے، لیکن چیف جسٹس صاحب جو آج فیصلہ ہوا ہے جس سے پوری قوم پریشان ہوئی، ہمارے لیے نہیں ہے، یہ سپریم کورٹ کے لیے کوشچن مارک ہے۔ میں مجھے بات کر رہے تھے نا کہ چیف جسٹس صاحب، میں پہلے کہہ چکا ہوں، آج عدالت میں کہہ رہا ہوں کہ چیف جسٹس صاحب عمران خان کے ذہنی طور پر خلاف ہیں، اور وہ میں طور ایڈوکیٹ جنرل میں پیش ہوتا رہا، میرے بھی خلاف تھے،
چیف جسٹس صاحب کو یہ کیس سننا ہی نہیں چاہیے تھا. جب پتہ ہے, جب لوگوں کو یہ الزام دیتے ہیں کہ میرے خلاف ریفرنس ہے عمران خان نے کرایا, تو پھر عمران خان کے خلاف کیس سننے کی کیا بات ہے؟ آپ کے پاس اور بینچ موجود ہے, آپ دوسرے بینچ میں بھیجے. اور آج جو فیصلہ ہوا ہے, یہ ہم نے پوری قوم ڈیمورلائز ہوئی ہے. میرا جو فیصلہ آپ کہہ رہے ہیں, میں نے بالکل آئین اور قانون کے مطابق کرایا ہے اور اس کے اندر رولز کو فالو کیے ہوا ہے. جب چیف صاحب ایک ایک چیز سننے کو تیار نہیں ہے, انہوں نے جتنے کوشچن آپ دیکھیں نا, انہوں نے ہائی کورٹ کے فیصلے نکال لیے. کیا کیا ٹیکنیکلٹی چیزیں, جہاں 10 کروڑ عوام جو اس پارٹی سے ایسوسیٹڈ ہے وہ ڈی فرینچائز ہو رہی ہے. آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ ملک کس طرح جا رہا ہے, جمہوریت ڈیریل ہو رہی ہے, اور آپ ایک پارٹی کو لے کے بیٹھے. ہم نے 10 پارٹی کی بات کی کہ آج پتہ ہے ANP کا کیا فیصلہ ہوا ہے, اس کو 20,000 فائن ڈال کے اس کو ریگولائز کیا گیا. تو آپ یہ رکھیں, ہم تو کہیں گے کہ جو دلائل میں کہا کہ آپ نے میرے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب سے کہا کہ میرا بیٹا ایگزام دینے آیا وکالت کے لائسنس کے لیے, آپ نے ان سے پرسنل سوالات پوچھے. آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کو یہ کمنٹس نہیں کرنے چاہیے؟ میں بتاتا ہوں. آپ پہلے جو میرے سوالات ہیں ان کا کنٹیسٹ دیکھیں. اس کا کنٹیسٹ کیا تھا کہ میں ایک تو ہمیں چیف صاحب بات نہیں کرتا, اور اب باہر میڈیا والے کہتے ہیں کہ لیگل ٹیم کوئی بات نہیں کر رہی. میں چیف جسٹس صاحب کو بتانا چاہتا تھا کہ یہ الیکشن میں نے کرائے ہیں, میں بتاتا ہوں کہ میرے پاس کون آیا اور کون نہیں آیا. اب جو اگلی بات مجھے کنٹیسٹ میں بات تھی کہ آپ PTI کے ذہنی طور پر اتنے خلاف ہیں, کیونکہ میرے خلاف تھے, میں ایڈوکیٹ جنرل تھا. آپ نے نہیں دیکھا 2 سال میرے ساتھ کیا ہوتا رہا ہے, صرف اور صرف عمران خان کی وجہ سے. اور ابھی جو بیٹے کا پوچھا ہے, میرا بیٹا ہے لا کلرک, وکالت کا نہیں, لا کلرک کا انٹرویو دینے آیا ہے, اور لا کلرک کا 3,500-4 ہزار بچوں میں اس نے کوالیفائی کیا. 35 بچے تھے, اور چیف صاحب نے اس کے اوپر 7-8 کوشچن PTI کے کیے. کیا مجھے تو کچھ نہیں ہے, میرے بیٹا جو ہو نہ جو, مجھے صرف یہ ہے کہ آپ چیف جسٹس آف پاکستان ہیں, آپ کو تو PTI کے بارے میں, آپ تو اس سے لا کے بارے میں پوچھے. جتنے لا کے کوشچن پوچھنے جواب دیے. اس ریفرنس ٹو دا کنٹیسٹ تھا کہ میرے ساتھ کیا ہوا, میرے بچوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے, ہمیں کوئی فرق نہیں پڑنا. یہ چیف جسٹس صاحب, میں رول آف لا کی موومنٹ میں چلا ہوں, ہم رول آف لا کے ساتھ کھڑے ہیں, کھڑے رہیں گے. لیکن آج سپریم کورٹ کا یہ فیصلہ, جس طرح وہ جسٹس منیر کا فیصلہ تھا نا, یہ لکھا جائے گا, اور یہ چیف جسٹس یہ فیصلہ ساتھ لے کے جائے گا. پوری قوم ابھی دیکھنا میڈیا کے اوپر, اب پوری قوم کے تاثرات دیکھنا کہ وہ کہ آپ ایک جمہوری پروسیس میں ہم انٹر ہونا چاہتے ہیں. آپ ایک پشاور ہائی کورٹ نے فیصلہ کیا, آپ نے وہ کمپریہنسو فیصلہ پڑھے, انہوں نے بھی تو فیصلہ ہی کیا ہے نا, 2 ججز نے فیصلہ کیا ہے. آپ اس سے ایک لوگوں کو دیکھیں ریویو میں بھی جائیں گے. ابھی دیکھیں ہمارے لیے اتنی مشکلات کھڑی کر دی کہ ہمارے پاس تمام کینڈیڈیٹس جو ہیں وہ اب جائیں گے انڈیپینڈنٹ, آزاد. لیکن میں آپ کو بتا دوں, خان صاحب جب اس آزاد کے بارے میں فیصلہ کریں گے نا, تو وہ بھی لوگ, ہمارے لوگ جو ہیں ووٹ دینے والے اس صاحب, آپ نے بہت بڑا الزام بتایا جا رہا ہے کہ آپ نے بہت بڑا الزام لگایا, تو اس حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ نیازی صاحب میرے ساتھ موجود تھے. باہر چلتے ہیں, آپ کو باہر کے مناظر دکھاتے ہیں. پاکستان تحریک انصاف کے کچھ کارکنان بھی یہاں پر آئے ہیں. میرے کیمرہ مین آپ یہ سپریم کورٹ آف باہر کے, سپریم کورٹ آف پاکستان کے باہر کے مناظر ہیں. یہ بیرسٹر گوہر خان صاحب ہیں جو پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین تھے. ہم چلا اس لیے رہے
इलेक्शन कमीशन इलेक्शन कमीशन लंदन प्लान लंदन प्लान लंदन प्लान लंदन प्लान लंदन प्लान लंदन प्लान अगली बार इमरान खान की नारेबाजी हो रही है तो वज़ीर आज़म इमरान खान ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ये रखा है नारेबाजी को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से बल्ला छीन लिया गया है। अब तक की सबसे बड़ी खबर ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से बल्ला छीन लिया गया है। गल होगी भाई सब बोल के गल होगी बस ठीक है गल होगी इस वक्त गाड़ी में मौजूद है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से बल्ला ले लिया गया है। उसका ना उसमें कागजात छीन लिए हैं। सुबह कितने बजे? हम कल से आए हुए हैं, पता है उमैर न्याजी साहब कोई रिस्पांस नहीं दे रहे, 2-3 दिन से सोई नहीं। सिर्फ 5 मिनट के लिए टाइम दे रहे हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से अब्दुल अजीज को मैंने पूरी फाइल दी है, निशान मैं आपको भी शेयर कर दूंगा। अजीज को दी है, अब्दुल अजीज पुनेर वाला। आपको एप्लीकेशन भी दी थी। अजीब पुनेर वाला वो तो पड़ी है मरियम वसीम की। हमने न्याजुल्लाह किधर गया राना साहब से वसीम? बात की राना साहब कहाँ गए? और इस वक्त बैरिस्टर गौहर खान साहब किसी को भी नहीं मिली। साहब क्या कहना चाहेंगे आज सर? यार 1 मिनट यार, क्या कह रहे हैं? राना साहब कहाँ गए? राना साहब कहाँ गए? राना साहब कौन से? राना वसीम नाज़िर हमने दिखाई इमरान खान साहब और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से इंतखाबी निशान जो बल्ला है वो आज ले लिया गया है। इस वक्त उर्दू पॉइंट पे आप बराह रास्त देख रहे हैं ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के बाहर के कारकुनान ने बैरिस्टर गौहर खान साहब की गाड़ी को घेरे में ले रखा है और वजीर आज़म इमरान खान के नारे लगा रहे हैं। बैरिस्टर गौहर खान साहब से जब मैंने बात की वो अफसरदा थे, उनकी आंखों में आंसू थे और उन्होंने कहा कि हम इस फैसले के खिलाफ जाएंगे, चैलेंज करेंगे। आखिरी उम्मीद थी बल्ले की वो भी ले ली गई है, ये कहना है। और वजीर आज़म इमरान खान के नारे लग रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के बाहर सबसे बड़ी खबर है आज की कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से बल्ला ले लिया गया है। अपने मेज़बान बिलाल अब्बासी को दीजिए सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के बाहर से इजाज़त। अल्लाह ने अजान